أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات اور جب عیسیٰ علیہ السلام نشانیوں کے ساتھ آئے تو قال قد جئتكم بالحکمة انہوں نے فرمایا یقیناً میں تمہارے پاس حکمت کی باتیں لے کر آیا ہوں. وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ اور اس لیے آیا ہوں کہ میں تم پر وہ بعض باتیں واضح کر دوں جن میں تم اختلاف کرتے ہو. اور اس لیے آیا ہوں کہ میں تم پر وہ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ اللہ کی نافرمانی سے ڈرو اور میری اطاعت کرو اللہ کی نافرمانی سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. إِنَّ اللَّهَ هُوَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ إِنَّ اللَّهَ هُوَ بے شک اللہ ہی میرا رب ہے اور تم سب کا بھی رب ہے تو اسی کی عبادت کرو. ھٰذَا صِرَاطٌ مُّسْتَقِيمٌ یہی سیدھا راستہ ہے فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِن بَيْنِهِمْ پھر ان میں سے کئی گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا فَوَيْلُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ عَذَابِ يَوْمٍ عَلِيمٍ تو ظالموں کے لیے ہلاکت ہے دردناک دن کے عذاب سے هل ينظرون إلا الساعة کیا یہ صرف قیامت کا انتظار کر رہے ہیں انتأتيهم بغتة وهم لا يشعرون کہ ان پر اچانک آ جائے اور انہیں خبر ہی نہ ہو الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو سب گہرے دوست اس دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے إلا المتقين سوائے پرہیزگاروں کے يا عبادي لا خوف عليكم اليوم کہا جائے گا اے میرے بندو آج تمہیں نہ کوئی خوف ہے وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ اور نہ تم غمگین ہوگے الَّذِينَ آمَنُوا بِآيَاتِنَا جو لوگ ہماری آیتوں پر ایمان لائے مسلمين اور وہ فرما بردار تھے ادخلوا
الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون انہیں حکم ہوگا تم اور تمہاری بیویاں جنت میں داخل ہو جاؤ خوشی خوشی صدق الله مولانا العظيم صدق الله مولانا العظيم.